دشمنی آمون نبود هو، دشمنی آمون نبود هو. میری اور آپ کی دلی خواہش کی برعکس یہ روز بروز معتبر اور عزیز تر ہوتا جا رہا ہے. دیکھ لیں گے. جب جو بھی تلوار کے ساتھ مشق کرنا تمہارے لیے دشوار ہے تو سوچو کہ فولادی شمشیر کا وزن کیسے برداشت کرو گے. کوئی بھی ناس پروردہ کیوں نہ ہو مسلسل مشق سے ماہر ہو جاتا ہے. ان قریب تمہیں فولادی شمشیر ہاتھ میں لینا پڑے گی. یہ چوبی شمشیر تو ابھی ابتدا ہے. جاری رکھے. پہلے بھی کہا تھا اب پھر کہہ رہی ہوں میں اس کا نانے غلام سے مطمئن نہیں. یوزار سیف؟ جی ہاں یوزار سیف. وہ مستقبل میں آپ کے لیے مشکل کھڑی کر سکتا ہے. میں نے دیکھا ہے کہ وہ کس طرح معبد میں خدا آمون اور پرستش کی رسومات کی تصدیق کرتا ہے. بس کریں کاری ماما. کیسا خطرہ؟ میری سمجھ میں نہیں آتا اس بچے نے آپ کا کیا بگاڑا ہے.
मेरे साथ आए, मैं जानता हूँ ये चीजें कहाँ ले जानी चाहिए। कहाँ जा रहे हो युजार सिर्फ? आए तो जान जाएंगी, ज्यादा दूर नहीं। आ जाएं, आपके लिए खाना लाए हैं, ये सब आप ही के लिए है, ले लीजिए, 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 ले लीजिए। के लिए तो लाया हूँ। ले लीजिए। ध्यान से निशाना लो। आफरीन। आफरीन आफरीन आफरीन। आफरीन आफरीन। Thank you.
تم مجھ سے زیادہ ماہر ہو گئے ہو. یوزار سیف کے لیے رودامون ہمیشہ ایک استاد رہیں گے. جیتے رہو بنیامین. یوسف کے بعد اگر تم نہ ہوتے تو اس دور غم ہجرہ کو کس طرف کاٹتا. میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے مجھے نبی خدا کی خدمت اور خیال رکھنے کا موقع عطا کیا. مجھے دیجئے ماں. یہ لو بیٹا. تمہیں یاد ہے لیا, یوسف بھی بنیامین کی طرح تمہیں ماں کہہ کر پکارتا تھا. اس واقعے کو 11 سال ہو گئے ہیں بابا, لیکن یوسف کی یاد آپ کے دل سے ذرا برابر کم نہیں ہوئی ہے. بہتر نہ ہوگا کہ اب آپ اسے بھول جائیں. یوسف کا خواب تمہیں یاد ہے؟ ہاں مجھے یاد ہے. اس نے آپ, ماں اور ہمارے سارے بھائیوں کو اپنے آگے سجدے کی حالت میں دیکھا تھا. یہ سجدہ یعنی یوسف کی برتری مجھ پر اور میرے اہل خانہ پر, یعنی یوسف مجھ پر حق ولایت رکھتا ہے. یہ تو ممکن ہے کہ اپنے بیٹے کو بھول جاؤں, لیکن ولی خدا کو بھول جاؤں یہ ممکن نہیں. یا نبی خدا, کیا ایک پیغمبر دوسرے پیغمبر سے برتر ہو سکتا ہے؟ ہاں, اگر کوئی پیغمبر دیگر انبیاء کے آداب و مقاصد کو پائے تکمیل تک پہنچائے تو یقیناً وہ ان پر ولایت و برتری رکھتا ہے. اولاد نہیں ہے, تم مجھے اپنے بابا کی طرح سمجھو, اور کوئی بھی مشکل ہو تم مجھ سے کہہ دو. ہر خدا لائے کے پرستش نہیں, ہر خدا لائے کے پرستش نہیں ہے. خدا کو بے نیاز ہونا چاہیے, خدا کو بے نیاز ہونا چاہیے. زمان و مکان سے بے نیاز, زمان و مکان سے بے نیاز. کھانے اور سونے سے بے نیاز, کھانے اور سونے سے بے نیاز. تمام مخلوق نیاز مند ہے, تمام مخلوق نیاز مند ہے. تمام مخلوق ضعیف و ناتواں ہے, تمام مخلوق ضعیف و ناتواں ہے. غنی مطلق فقط خدا کی ذات ہے, غنی مطلق فقط خدا کی ذات ہے. تم لوگ یہاں کھڑے کیا کر رہی ہو؟ کوئی کام کاج ہے نہیں تم لوگوں کو؟ چلے جاؤ یہاں سے. تمام مخلوق نیاز مند ہے, تمام مخلوق نیاز مند ہے. جارسیف آپ لوگ بیٹھیں, میں ابھی آتا ہوں. اہل جناب پوتیفار کو مجھ سے کوئی کام تھا. پیشکار قصر جناب حنیفر کافی عرصے سے علیل ہیں, اور قصر کے بہت سے امور التوا میں پڑے ہوئے ہیں. ان کی صحت یابی تک امور قصر کی تمام ذمہ داریاں آپ سنبھالیں گے. تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں
मैं माजरा चाहता हूँ। जनाब हुनैफर की बीमारी से बाखबर हूँ, इनके हैदत को भी गया था। आप परेशान न हों, उनकी सेहतियाबी तक हतुल मकदूर फराइज की अंजामदही करूंगा। परेशान नहीं हूं, और मैं जानता हूं कि तुम ये तमाम काम बआसानी संभाल सकते हो। सिफारिश गुजार हूं, ये आपका हुस्ने नजर है। आसिफ होनी पर की जगह युजार सिर्फ पेशकार का होता संभालेंगे। यकीन नहीं आ रहा ना, खुद सुना है इन्हीं कानों से, खुद जनाबे पोतीफार की जबान से। यकीन करो। नहीं, वो साहब ने खुद सुना है, यकीन करो। होनी पर के कायम मकाम बने हैं, युजार सिर्फ से बेहतर और कौन होगा। तुम लोग को मालूम है क्या हुआ? आसिफ होनी पर की जगह युजार सिर्फ पेशकार का होता संभालेंगे। अब देखना सारे मसले हल हो जाएंगे। युजार सिर्फ आज से पेशकार हो गए हैं, कितनी खुशी की बात है। उनसे अच्छा तो कोई हो ही नहीं सकता। खान सामा, खान सामा। जी जनाब युजार सिर्फ। मैंने बताया था ना कि जनाब हुनैफर की तबीयत ठीक नहीं, उनके लिए कोई मुनासिब गिजा तैयार करवाएं। तैयार है जनाब, बस अभी भिजवाता हूँ। आप लोगों को कोई काम नहीं, यहाँ खड़े क्या कर रहे हैं? कैसी तबीयत है इनकी जनाब सिन्हा? मैंने पहले भी बताया था कि इनका वक्त आखिर करीब है, मेरे पास इनका इलाज नहीं। यानी कोई उम्मीद नहीं? कुछ तो कीजिए जनाब सिन्हा। ये बहुत कमजोर है, इस बीमारी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। इनकी पसलियों में खून के लोथड़े जमा हो गए हैं। ऐसा हुआ जो मैं कसर के उमूर से बेखबर हूं, तुमसे बेहतर कोई इन उमूर को अंजाम नहीं दे सकता। आप परेशान मत हो, बस आपको चाहिए आराम के साथ साथ जल्द ठीक होने की कोशिश करें। मैं उमूर कसर के लिए परेशान नहीं हूँ, परेशान हूँ अपनी उम्र के रायगा जाने पर। जिंदगी का सफर खत्म, लेकिन दुरुस्त राह के इंतखाब को न पा सका। मेरा ख्याल है कि मैं आपका मतलब समझ रहा हूँ। अभी देर नहीं हुई, अब भी राह मुंतखब कर सकते हैं। मुझे क्या करना चाहिए, मुझे बताओ युजार सिर्फ। क्या आपने अच्छी तरह सोच लिया है? पिछले 11 सालों से तुम्हारे खुदा के बारे में सोच रहा हूं। जब से तुम्हें इस कसर में देखा है तब से बस बहुत सोच लिया। अब सिर्फ ये बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए।
بتاؤ میں کیا کروں؟ مجھے کچھ دے جناب ہونی پر کے ساتھ تنہا چھوڑ دیں. آپ جب کہ 11 سالوں سے خداوند یکتا کے بارے میں غور و فکر کر رہے ہیں, بس یکتا پرست ہیں. مبارک ہو. میں نے مدتوں اس خدا سے تنہائی میں باتیں کی. کیا آپ کو معلوم ہے کہ خدا کے رسولوں پر بھی ایمان رکھنا ضروری ہے؟ اگر مجھے ان کے بارے میں علم ہو جائے تو یقیناً ایمان لے آؤں گا. حضرت آدم تمام انسانوں کے باپ اور خدا کے سب سے پہلے پیامبر ہیں, اور یوسف اس وقت ان میں سے آخری ہے. آصف, کیا آنکھ کیا کہہ رہے ہو؟ یوسف تو تمہارا اصلی نام ہے, یعنی تم پیغمبر ہو. یوسف, اگر مجھے پتا ہوتا تو سالوں پہلے ہی میں تم پر ایمان لے آتا. جناب ہونے پر, کیا کفر و شرک کے خداؤں سے اور بے جان بتوں سے اظہار بیزاری کرتے ہیں؟ مبارک ہو یکتا پرستوں کے مجمع میں خوش آمدید. سالوں پہلے جناب پوتیفار کے ہمراہ ہامون کے پیروکار کی عبادت کا شاہد رہا ہوں, اور دیکھا کہ وہ لوگ اپنے ہاتھوں سے تراشیدہ مصنوعی بتوں کو کس طرح مقدس گردانتے ہیں اور اپنی ضروریات کو ان سے عرض کیا کرتے تھے. میں نے اسی زمانے سے خداوند سے عہد کیا کہ کفر و شرک اور بت پرستی سے مبارزہ کروں گا, اور مجھے خوشی ہے کہ جناب ہونے پر میری ان کاوشوں کے سمراٹ میں سے ایک ہیں. میں بھی خوش ہوں. کیا وقت دنیا سے چلا جاؤں تو میرا مقام جہنم تو نہیں ہوگا نا؟ یقین رکھیں, یہ خدا کا وعدہ ہے کہ اگر کوئی اپنی زندگی کے آخری لمحے میں بھی شرک کو ترک کر کے خدا یکتا پر ایمان لے آئے تو اس کا شمار نجات یافتہ میں ہوگا. درود بر جناب یوزار صیف, پیشکار اعلی کسر پوتیفار. آپ سے کس نے کہا کہ میں پیشکار ہوں؟ یہ بات تو ہم سبھی جانتے ہیں جناب پیشکار. درود بر آلی جناب یوزار صیف. آپ پر بھی درود ہو. آپ نے غلط سنا ہے, پیشکار اب بھی جناب ہنیفر ہیں. میں تو صرف ان کی صحت یابی تک یہ ذمہ داری سنبھالے ہوئے ہوں. تعجب ہے. اچھا, بانو زلیخا کیا دیکھ رہی ہیں؟ میں کچھ بھی نہیں دیکھ رہی. گویا قصر کے نئے پیشکار جناب یوزار صیف کچھ بھی نہیں. کبھی کبھی تو آپ اپنی حدود پھلانگ جاتی ہیں کاری ماما. یاد رکھیں, ہمیشہ آپ کے یہ طنز کے نشتر نظر انداز نہیں کیے جا سکتے. کل دریائے نیل کے کچھ ساحلی علاقے آمون کے نام پر جبرن قبضے میں لے لیے گئے ہیں, اور آج نشیبی علاقوں سے چند غریب نوجوان لڑکیوں کو زبردستی اٹھا کر معبد آمون لے آئے ہیں. آمون کی ہما سری کے لیے اٹھا کر لے آنا, یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے. نوجوان لڑکیوں نے ہمیشہ اپنی رضا اور رغبت سے آمون کے ہمسری کا انتخاب کیا ہے, نہ کہ جبرن. کاہنوں کی لذت کے لیے اٹھا کے لے گئے ہیں, نہ کہ آمون کے ہمسری کے لیے.
وگرنہ ان بے جان پتھر کے ٹکڑوں کو بیوی کی کیا ضرورت؟ آپ کو زیب نہیں دیتا کہ جوان ولی عہد کے سامنے بابت کے کہنوں اور آمونے بزرگ کی اس طرح توہین کریں؟ یہ باتیں اس کے ایمان کو متزلزل کر دیں گی. ایمان؟ ہمارے فرزند کے ایمان کو معبد کے کاہنوں اور ارباب اختیار کے ناپسندیدہ اعمال متزلزل کریں گے؟ نہ کہ ان حقائق کا بیان کرنا. اسے تمام معاملات سے آگاہ ہونا چاہیے. اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی سرزمین کے لوگ کس چیز پر ایمان رکھتے ہیں اور آئندہ کے لیے طے کر سکے کہ اسے کس مملکت پر حکومت کرنی ہے. مجھے جو کچھ بھی معبود کے کاہنوں اور آمون کے بارے میں جاننا چاہیے خوب اچھی طرح جانتا ہوں. یہ تو ہمیشہ ہی سے معبد اور کاہنوں کی طرفدار رہی ہیں اور ان کی شرمناک بدعمالیوں کے لیے توجیہ پیش کرتی ہیں. انہیں آمون اور خود سر و فتنہ پرور کاہنوں کی تو بڑی فکر ہے لیکن میری حکومت و سلطنت کی انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے. عالی جناب، کائنوں کے آخری اقدامات کے ضمن میں مخصوصاً کیا حکم فرماتے ہیں؟ بہت جلد اس فتنہ و فساد کا خاتمہ کر دوں گا اور کائنوں کے بچھائی بساط کو تپس میں ہی لپیٹ دوں گا. جتنا جلدی ممکن ہو معبد پر حملے کی ابتدائی تیاریاں مکمل کریں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لشکر مصر معبد کی سپاہ کا سامنا کرنے کی ہمت رکھتا ہے؟ لوگ ان سے تنگ آ چکے ہیں. معبد اب وہ سابقہ مقام و منزلت نہیں رکھتا. ان کی طاقت اب پہلے جیسی پریشان کن نہیں رہی. خدا کو بے نیاز ہونا چاہیے، زمان و مکان سے بے نیاز، کھانے سونے سے بے نیاز. تمام مخلوق نیاز مند ہے، تمام مخلوق ضعیف و ناتوا ہے. غنی مطلق فقط خدا کی ذات ہے. آخر آپ اسے کیا چاہتی ہیں؟ کیوں سائی کی طرح دن رات میرا پیچھا کرتی ہیں؟ نہیں مانو حضور، نہیں تو میں بس اپنا فرض سمجھتی ہوں کہ آپ کی خدمت کے لیے ہم وقت موجود رہوں. اگر میری موجودگی پریشانی کا باعث ہوتی ہے تو آج کی بات میں آپ سے دور رہوں گی. خیال ہے کس لیے یوزار صرف پر اتنی کڑی نظر رکھی ہوئی ہے؟ پتہ نہیں، میں نے بارہ یہ منظر دیکھا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ نگاہوں میں کوئی خاص نیت پوشیدہ ہو سکتی ہے. تمہاری باتیں تو حسن نیت سے زیادہ حماقت پر مبنی ہوتی ہیں. چلو یہاں سے. درود بر خداوند کسر، جناب پوتیفار. درود بر عزیز مصر، جناب پوتیفار. درود آمون اور یوزار سیف، آپ دونوں پر بھی درود ہو. میں چاہتا ہوں کہ خود کو آزماؤں. میرے ساتھ جنگ کرو گے؟ جنگ نہیں، لیکن اگر آزمائش کا ارادہ رکھتے ہیں تو امتحان ضرور دوں گا.
محبت کے کاہنوں کے ساتھ مقابلے کا ارادہ رکھتے ہیں، خون کا کام تمام کرنا چاہتے ہیں، وہ لوگ بہت زیادہ مضبوط ہوتے جا رہے ہیں اور امور سلطنت میں دخل اندازی کر رہے ہیں، یہ خطرناک کام ہے، فی الحال تو اکابرین معبد بہت زیادہ طاقتور ہیں۔ انہوں نے حتمی ارادہ کر لیا ہے اور مجھے بھی ہمارے یہ لشکر کا حکم دے دیا ہے، اس کا مطلب سمجھتے ہو؟ امن ہوتب کو چاہیے کہ پہلے قصر میں محبت کے اثر نفوذ کے عوامل سے محتاط رہیں۔ امن ہوتب کی زندگی کو خطرہ ہے، ان کی جان کی حفاظت کیجیے اور نمہ پر کو بھی ان کو تنہا مت چھوڑیے۔ خطرہ؟ خطرہ کس کی جانب سے؟ کسی کی بھی جانب سے ہو سکتا ہے جناب آمون ہوتب کی قسم، ہر ہر فرد۔ عالی جناب، آمون ہوتب کے دشمن تو ہر جگہ موجود ہیں۔ میں نے بانوتی کو ایک بار دیکھا ہے، وہ آمون کے معاملے میں بڑی راسخ العقیدہ ہیں۔ تعجب ہے، یہی بات آج جناب آمون ہوتب بھی بانوتی سے غصے کے عالم میں کہہ رہے تھے اور انہیں خائن اور معبد کے طرفدار کہا۔ جناب آمون ہوتب کی جان کو خطرہ ہے، ان کی حفاظت کریں۔ اپنا خیال رکھنا۔ بانو کی خاتمہ ان کی جانب سے ایک پیغام لائی ہے۔ بانوتی نے تاکید کی ہے کہ یہ خود آپ کے حوالے کروں۔ میری طرف سے ان کو شکریہ کہنا۔ تم بھی میرے ساتھ آؤ۔ عالی جناب، کوئی مسئلہ ہے؟ عالی جناب، کاہن اعظم معاف مہو، آپ کو خبردار کیا جاتا ہے کہ کاہنوں اور مامورین معبد کی خودسریاں حکومت مصر کے انتظامی امور میں تخریب کاریوں کا باعث بن رہی ہیں۔
آمون ہوتب نے معبد آمون کے خلاف حتمی قدم اٹھانے کا حکم صادر فرما دیا ہے، لہذا بہتر ہوگا کہ اپنے خودسریوں، سازشوں اور تخریب کاریوں سے باز آتے ہوئے قبل از اقدام ان سے عذر خواہی کر کے ان بڑھتے ہوئے شولوں کو مزید بڑھنے سے پہلے ہی دبا دیں۔ بانوتی نے یا تو بڑی ہوشیاری سے ہمیں اس خطرے سے آگاہ کیا ہے، یا بڑی صفائی سے اپنے شوہر کی جاسوسی کرتے ہوئے ہمیں ان کے منصوبے سے مطلع کیا ہے۔ جو کچھ بھی ہے، خطرے کی بو آ رہی ہے۔ جنابِ آنکھ مہو کا اب کیا ارادہ ہے؟ ہمیں چاہے یا تو آمون ہوتب کے حضور ان سے اپنی وفاداری کی یقین دہانی کراتے ہوئے عذر خواہی کر لیں، یا پھر دشمن کے اقدامات اور حملوں کا ڈٹ کر مقابلہ کریں۔ عالی جناب، عذر خواہی سے معبد آمون کی تحقیر بھی ہوگی اور حملے کا خطرہ بھی ہمیشہ باقی رہے گا۔ دشمن کے حملے سے پہلے ہمیں حملہ کر دینا چاہیے۔ یہ کیسے پتا؟ اس صورت میں ہمیں کامیابی ملے گی، اگر شکست ہوئی تو میں تو معافی مانگنے اور صلح کرنے کو مناسب سمجھتا ہوں۔ میں حملہ کرنے سے متفق ہوں، لیکن ویسے نہیں جیسے کہ پادی آمون نے کہا۔ ہمارا حریف فرد واحد ہے آمون ہوتب، ہم بھی فرد واحد کے ذریعے یہ حملہ کریں گے۔ اس مقصد کی تکمیل کے لیے ہمیں آمون ہوتب کے نہایت ہی قریبی شخص کی ضرورت ہے۔ میرے خیال میں آمون ہوتب کے نہایت ہی قریبی شخص کو جانتا ہوں۔ انسان ایک برتر مخلوق ہے اور تمام موجودات انسان سے کم تر ہیں۔ وہ تمام موجودات جنہیں ہم اپنی ظاہری آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں اور جنہیں ہم سمجھ اور محسوس کر سکتے ہیں، وہ موجودات ہم سے کم تر ہیں، بس ہم تمام موجودات سے بالاتر ہیں۔ ہم تو آمون کو دیکھ سکتے ہیں لیکن ان سے بالاتر تو نہیں۔ آمون پتھر ہے جسے ایک سنگتراش نے بنایا ہے، بس معلوم ہوا کہ آمون سنگتراش سے بالاتر نہیں ہے، یعنی کسی کے ہاتھ سے بنی ہوئی کوئی شے خود اس سے بالاتر کبھی نہیں ہوا کرتی۔ کیا آپ کے خدا کو دیکھا جا سکتا ہے؟ خدا دکھائی دینے سے کہیں بالاتر ہے، بس اسے نظر آنا بھی نہیں چاہیے۔ وہ صاحب فہم و فراست ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہترین استاد بھی ہے۔ کون یقین کرے گا کہ یہ وہی ناز پروردہ بچہ ہے؟ کل کا غلام آج پورے قصر کا روح رواں ہے۔ تم یوزار صیف کی اس ترقی اور پیش رفت سے خوش نہیں؟ بتاؤ مجھے۔ نہیں نہیں، میری نظر میں اس کی اہلیت رکھتا ہے، وہ ایک دانا اور بنا جوان ہے۔ میں تو تمام امور میں اسی سے مشورہ کرتا ہوں اور اب تک کوئی نقصان بھی نہیں اٹھایا۔ میں اس کے لیے بہت فکر مند ہوں۔ ہمیں محتاط رہنا ہوگا، یوزار سیف کو مجمع عام سے دور رکھنا ہوگا، ورنہ مصر کی حوث پر خواتین اس کے گرد مکر و فریب کا جال بچھا دیں گی اور ہم ناکام ہو جائیں گے۔ یہ فطری عمل ہے، اس جیسا خوبرو اور کامیاب نوجوان ہر ایک عورت کو اپنی طرف مائل کر سکتا ہے۔ اگر اب تک اسے شہر میں عام دو رفت کی اجازت ہوتی تو ابھی وہ یہاں نہ ہوتا۔ جناب یوزار صیف، جناب حنیفر کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ جناب رودامون کو خبر کریں۔ جی بچوں، آپ یہیں بیٹھیں، میں ابھی آتا ہوں۔ ہمارے مہربان جناب حنیفر کے مزاج کیسے ہیں؟ بیٹا یوزار صیف، میں فکر مند تھا کہ کہیں تمہیں دیکھے بغیر ہی نہ چلا جاؤں۔ شکر ہے تم آ گئے۔ جناب پیشکار، آپ ہمیں چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہے، گھبرائیں نہیں، بہت جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔
میرے پاس وقت بہت کم ہے، غور سے سنو۔ یزار شریف میرے بیٹے، تم تمام امور قصر سے بخوبی واقف ہو اور دوسروں سے کہیں بہتر امور قصر کی ذمہ داری سنبھال سکتے ہو۔ تم تمام اہل قصر کے لیے خیر و برکت کا باعث ہو، اور مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں کہ تمہارے وجود سے تمام ساکنان قصر پر آسائش اور آسودگی کی فضا چھا جائے گی۔ یوں بھی تمہیں سب ہی پسند کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کی طبیعت بہت جلد بحال ہو جائے گی۔ آپ کے وجود کی نعمت سے ہم ہمیشہ مستفیض ہوتے رہیں گے۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے حنیفر؟ ہمارے پیشکار وفادار کے مزاج کیسے ہیں؟ جناب پوتیفار، ان آخری لمحات میں مجھے آپ کا دیدار نصیب ہوا ہے۔ ساکنان قصر یوسف صرف کو پسند کرتے ہیں اور یقیناً ان کے فرامین کی اطاعت کریں گے۔ مجھے یقین ہے، مجھے یقین ہے کہ تم جلد از جلد صحتیاب ہو جاؤ گے۔ میں یزار شریف کو نوجوان ہونے کے باوجود انتخاب کروں گا، اور میں امور قصر کی طرف سے بالکل بھی فکر مند نہیں ہوں۔ تم بھی پریشان مت ہو، میں آپ کے تمام ساکنان قصر کے اور یزار شریف جوان کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں خدا یکتا پر غیر از خدا یعنی مصر ایمان رکھتا ہوں، اور اس سے چاہتا ہوں کہ وہ مجھے ابدی زندگی میں آرام و سکون عطا کرے، اور میں اس سے جس نے میری ہدایت فرمائی چاہوں گا کہ میرے لیے دعا اور طلب مغفرت کرے۔ خداوند جناب حنیفر کو اپنی جوار رحمت میں جگا دے۔ میں نے ایک بار پھر ایک شفیق و مہربان باپ کو کھو دیا۔ جناب حنیفر ایک شفیق و مہربان اور عظیم شخص تھے۔ خداوند جناب حنیفر کو ابدی سکون عطا کرے۔ ہمارے سابقہ پیشکار حنیفر کی آخری سماعت بہت شان و شوکت سے ہونی چاہیے۔ ان کے لیے خصوصی تابوت منگوایا جائے اور انہیں غرب لے جایا جائے، انہیں ہمارے مخصوص مقبروں میں سے ایک میں دفن کیا جائے۔